أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله واذا كانوا معه على امر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. یہی پاکیزگی تمہارے طرز عمل میں بھی چاہیے، اس لیے کہ مومن تو در حقیقت وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر سچا ایمان رکھتے ہیں، اور جب کسی اجتماعی کام کے لیے رسول کے ساتھ ہوتے ہیں تو جب تک اس سے اجازت نہ لے لیں وہاں سے نہیں جاتے. جو لوگ تم سے اجازت لے کر جاتے ہیں وہی اے پیغمبر اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے ہیں. سو جب وہ اپنے کسی کام کے لیے تم سے اجازت مانگیں تو ان میں سے جس کو چاہو اجازت دے دیا کرو، اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت کی دعا کرتے رہو، بے شک اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے.